बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 27 फरवरी है, जुमेरात का दिन है। बात करेंगे मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के हवाले से। आज फिर बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं। कोशिश करूँगा इस वीडियो पे में जो है वो फोकस रखूँगा अदालत में आज जो कुछ हुआ है, क्योंकि बड़ी अहम पेशरफ्त है। एक गवाह का बयान रिकॉर्ड हो गया है और उसने उस खौफनाक रात की पूरी तफसील बताई है। ये क्या कुछ उसने बताया है। मुल्ज़मान को उसने शनाख्त कर लिया, अरमगान को और शिराज़ को। फिर उसने अदालत में क्या कुछ तफसील बताई है आपके साथ शेयर करनी है। दूसरा, आज जो अरमगान की वालिदा है उसने पहली बार जो है अदालत में एक इंकशाफ किया, वो आपके साथ सामने रखेंगे। और वो चीज़ जो अब मीडिया पर रिपोर्ट नहीं हुई कि अदालत के अंदर जब ये सब कुछ हो रहा था तो अदालत के अंदर क्या कुछ हो रहा था, कौन क्या कर रहा था, और स्पेशली जो अरमगान का वालिद कामरान कुरैशी है वो क्या कर रहा था। साफ़ी दोस्त जो वहाँ पे मौजूद थे उन्होंने जो कुछ बताया है। कोशिश ये है कि इस वीडियो में ये फोकस करूँगा और अगली वीडियो जो है वो इंशाअल्लाह बहुत ही वो भी और भी जो तफसीलात हैं इंशाअल्लाह वो अगली वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी, मैं आपको जैसे पहले बता चुका हूँ कि जी आज बाकायदा तौर पर पेश किया गया था जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में मुस्तफ़ा कत्ल केस के जो मुल्ज़मान हैं अरमगान, शिराज़ और 2 गवाहों को लाया गया था 164 का स्टेटमेंट करने के लिए। आज आपको हमने गुज़श्ता रोज़ पेश किया था। तफ्तीशी अफसर पे अदालत बरहम हुई थी कि ऐसे नहीं हो सकता जब तक उनको कॉपीज़ नहीं दी जाएँ एफआईआर की और दूसरी चीज़ों की, 161 के बयान की। फिर उसके बाद आज अदालत लाया गया था और आज उनका बाकायदा तौर पे 164 का मजिस्ट्रेट के सामने बयान रिकॉर्ड होना था। अब जो बयान दिया है इसके 2 मुलाजमीन हैं। आपको हम अपनी 12 वीडियोज़ में बता चुके हैं। इसका जो पहला मुल्ज़िम जो पहला इसका मुलाजिम है जिसका नाम ग़ुलाम मुस्तफ़ा है, आज उसने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है। उसने उस रात की और उससे अगली सुबह की क्या स्टोरी सुनाई है पहले ये बताता हूँ, फिर आगे और मामलात आपको बताता हूँ। मुस्तफ़ा ये बताता है, ग़ुलाम मुस्तफ़ा इसका नाम है, ये जी मुल्ज़िम अरमगान के वकील आबिद ज़मान एडवोकेट और शिराज़ के वकील खुर्रम अब्बास भी उस वक्त अदालत में मौजूद थे। अब जो है इनको सिटी कोर्ट लाया गया था बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए, और उस दौरान जो है जो मुस्तफ़ा और ज़ुहैब हैं उन्होंने 164 के बयान रिकॉर्ड करवाने थे। मुस्तफ़ा ये कहता है अपना बयान कलम बंद करवाते हुए अदालत के रूबरू कि 6 जनवरी को 9 बजे रात को दरवाज़े पे एक लड़का आया। हमने दरवाज़ा खोला तो दुबला पतला लड़का था। लड़के ने ट्राउज़र पहना हुआ था जिस पर फूल बने हुए थे और उसने जैकेट पहनी हुई थी। अदालत ने पूछा कि शक्ल आपको याद है? तो मुल्ज़िम जो गवाह है उसने कहा कि जी मैंने उसकी शक्ल नहीं देखी थी। 1-1.5 घंटा गुजरा तो ऊपर से गालम गलोच की आवाज़ आई। ये मुलाजमीन ये कहते हैं कि जी हम नीचे रहते थे और अरमान ऊपर होता था, तो हमें ऊपर जाने की इजाज़त भी नहीं थी। हमारे लिए खाना भी ऑनलाइन आता था और कोई चीज़ इसने खानी होती थी अरमगान ने या कुछ पीना होता तो हमें ऊपर बुलाया जाता था, वरना हमें इजाज़त नहीं थी ऊपर जाने की। वो कहता है कि जी गालम गलोच की आवाज़ आई, इसके बाद 2-3 फायर सुनने की आवाज़ आई। हम अपने कमरे में मौजूद थे तो हम फायरिंग की आवाज़ सुन के बाहर निकले। वो कहता है कि जो अरमगान ऊपर बैठा हुआ था उसके पास उस पूरे घर की मॉनिटरिंग थी, उसने सीसीटीवी कैमराज में हमें देख लिया था और उसने देखा कि हम कमरे से बाहर निकले तो उसने हमें ऊपर बुला लिया। वो कहता है कि जी अरमगान ने कहा डरो मत, इधर बैठो, कोई ऐसी बात नहीं है। और थोड़ी देर बाद कहा कि कपड़ा और शापर लेकर आओ। हम कपड़े लेकर ऊपर गए और साथ शापर भी था। तो उसने हमें ये कहा कि जी ये खून जो है जो पड़ा हुआ है इसको साफ़ करो। वो ये बताता है कि उस वक्त वहाँ पे वो जो लड़का आया था उसका फूलों वाला ट्राउज़र पड़ा हुआ था, लेकिन वो लड़का उस कमरे में मौजूद नहीं था। अब ये अल्लाह बेहतर जानता है, उस वक्त इन्होंने उसकी बॉडी रिमूव करके गाड़ी की डिग्गी में डाल चुके थे या जो भी है। मुलाजिम ये बताता है कि उस वक्त बॉडी कमरे में मौजूद नहीं थी। अदालत के रूबरू ये ग़ुलाम मुस्तफ़ा बताता है कि साथ में एक चश्मे वाला लड़का था जिसकी हल्की हल्की दाढ़ी थी, जो कि मुबैना तौर पर शिराज़ ही हो सकता है। ऊपर बास के साथ मौजूद था। बास ने खून साफ़ कराया। एक ट्राउज़र भी था जिस पर लाल कलर के फूल बने हुए थे। बास ने कहा ट्राउज़र ठेली में डालकर रख दो, फिर कहा कि नीचे जाकर बैठ जाओ, ठीक है। वो कहता है कि जी जो लड़का ऊपर गया था उस वक्त कमरे में वो मौजूद नहीं था, खाली ट्राउज़र था। रात 1 बजे के बाद हम चावल गर्म करके खाना खाने लग गए। जब मैं कुंडी लगाने गया तो लड़के की गाड़ी जो है वो मौजूद नहीं थी जिसमें वो लड़का आया था। अदालत के रूबरू ये शख्स ये बताता है कि जी तब मैं अपने कमरे में जाकर सो गया, नींद नहीं आ रही थी
اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ نیند نہیں آ رہی تھی تو فجر کی نماز پڑھی، دن 1-1:30 بجے اٹھے تو زور سے جو ہے وہ گیٹ پیٹا جا رہا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ جی آوازیں اور کوئی ہمیں آواز دے رہا تھا، جب ہم نے گیٹ کھولا تو باس اور اس کا دوست جو ہے وہ وہاں پر موجود تھے۔ ہمیں کہا گیا کہ گیٹ کیوں بند کیا، تو ہم نے کہا کہ جی ہم نے سمجھا کہ آپ سو گئے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ جس پر باس نے کہا ٹھیک ہے جا کر آرام کرو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پھر باس نے اسی دن اوپر بلایا، ہم دونوں کو یہ کہا کہ یہ نشان صاف کرو، بلڈ کے نشان پڑے ہوئے تھے، ٹراؤزر نہیں تھا اور ٹراؤزر جہاں رکھا تھا وہاں نہیں تھا۔ تو پھر ہمارے باس نے ہمیں چھٹی دے دی۔ وہ کہتا ہے کہ اس کے بعد ہم چھٹی پر چلے گئے، ہم اس کے بعد اس بنگلے پہ نہیں تھے، یہ غلام مصطفیٰ نے اپنے سٹیٹمنٹ میں کہا۔ مصطفیٰ کہتا ہے کہ جی ہمیں اوپر جانے کی اجازت نہیں تھی، پانی کھانے کے لیے فون کرتے تھے، کچھ دن بعد پولیس کی ریڈ پڑی، اوپر سے فائرنگ ہو رہی تھی، ہم اپنے روم میں تھے، ہم چھپ گئے، آمنے سامنے فائر ہو رہے تھے، ہم چھپ کر باہر نکلے اور چلے گئے۔ ہم 10 تاریخ کو بنگلے کے آس پاس آئے سامان اٹھانے تو پولیس نے ہمیں پکڑ لیا۔ یہ اس نے بیان دیا سٹیٹمنٹ۔ گواہ نے کہا کہ پولیس نے ہم سے پوچھ تاچھ کی، جو واقعہ ہوا تھا سچ بتا دیا۔ پولیس اسی رات ہمیں بنگلے پر لے کر گئی، ہم نے جا کر خون کے نشان دکھائے اور بتایا کہ یہاں سے ہم نے خون صاف کیا تھا۔ سرمئی کلر کے نشان ہو گئے تھے، پولیس والوں نے قالین اٹھایا تو نیچے خون کے نشانات موجود تھے۔ پولیس نے قالین کے ٹکڑے کاٹے تھے، اوپر جہاں گولی کا نشان تھا وہ بھی ہم نے پولیس کو دکھایا۔ پولیس نے ہمیں اس رات تھانے لے کر گئی اور نمبر لے کر ہمیں چھوڑ دیا، اور بعد میں پولیس نے ہمیں فون کر کے بلوایا کہ آؤ تمہارا بیان ریکارڈ کروانا ہے۔ بیان مکمل ہونے کے بعد عدالت نے غلام مصطفیٰ سے سوال کیا کہ دیکھو تمہیں یہاں کوئی نظر آ رہا ہے؟ تو اس نے کہا جی بالکل، یہ سامنے ملزمان کھڑے ہوئے ہیں اور میں پہچان سکتا ہوں کہ یہ ارمغان ہے، میرا باس ہے۔ ٹھیک ہے، اس نے شناخت کر لی اور شیراز کو بھی اس نے شناخت کر لیا کہ یہی لڑکا اس رات موجود تھا۔ یہ اس نے سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروایا، آج اس کا جو ہے وہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو گیا ہے۔ اب اس میں اس ٹائم عدالت کے اندر ارمغان کے والد اور والدہ موجود تھے، دونوں اپنے اپنے وکلاء لائے ہوئے تھے۔ دونوں وکلاء نے کہا کہ ہم نے وکالت نامے پہ دستخط کروانے ہیں۔ عدالت نے ارمغان سے پوچھا کہ جی کس کے وکیل کے اس پہ دستخط کرو گے، باپ کے ماں کے؟ تو ارمغان نے کہا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ میں ان دونوں کے وکلاء کے اس پہ اوپر وکالت نامے پہ دستخط کر دوں؟ تو عدالت نے کہا کہ اپنے وکیل سے پوچھ لیں۔ تو وکیل نے یہ بتایا کہ جی ایک وکیل کے اس کے اوپر آپ دستخط کر سکتے ہیں۔ اس کو یہ بتایا گیا ملزم ارمغان کو، تو ارمغان نے والدہ والے وکیل کے وکالت نامے پہ دستخط نہیں کیے بلکہ والد کے وکیل کے وکالت نامے پہ دستخط کر دیے۔ اب جو والد کی طرف سے لایا گیا وکیل ہوگا وہ ریپریزنٹ کرے گا ارمغان کو عدالت میں۔ اب یہ معاملہ یہاں تک تھا۔ اب عدالت کے اندر کیا ہوتا رہا؟ ایک تو انکشاف کیا ہے ارمغان کی والدہ نے کہ جس رات پولیس ریڈ ہوئی تھی اور ارمغان نے پولیس پر فائرنگ کی تھی، اس رات ارمغان کے ساتھ ارمغان کی ماں موجود تھی۔ آج اس نے عدالت میں باقاعدہ طور پہ بتایا کہ جی جس رات یہ سارا وقوع ہوا، جس رات پولیس نے ریڈ کیا، جس رات یہ اس کو اٹھانے آئی، جس رات اس نے 4 گھنٹے پولیس کو روکے رکھا، فائرنگ کرتا رہا اندر سے، اس رات میں اپنے بیٹے کے ساتھ موجود تھی۔ وہ کہتی ہے میرا بیٹا سرنڈر نہ کرتا، میں نے ہی اپنے بیٹے سے جو ہے وہ پولیس کو سرنڈر کروایا تھا اور اس نے میرے کہنے پہ سرنڈر کیا تھا اور میں موجود تھی۔ میں دیکھ رہا تھا، میرے پھر ذہن میں آیا اس وقت، خیر میں شاید آپ سے ذکر نہ کر سکا، غالباً جو مصطفیٰ کی والدہ ہیں یا والد ہیں، انہوں نے کہیں ذکر کیا تھا کہ اس وقت اس گھر میں ایک خاتون بھی موجود تھی، وہ کہاں گئی اس کو چیک کیا جائے۔ تو یہ ارمغان کی والدہ اس وقت وہاں موجود تھی۔ یہ آج عدالت میں انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے، حالانکہ یہ چیز نہ FIR میں ہے، نہ کہیں پولیس کے اس میں آپ کو ذکر ملتا ہے، اور نہ میں نے کبھی آپ سے ذکر کیا ہے کہ اس کی والدہ کا پولیس نے کبھی بتایا کہ وہ موجود تھی جب پولیس نے ریڈ کیا۔ یہ چیز آج ایک سامنے ہے۔ دوسرا جو دوست وہاں صحافی موجود تھے وہ یہ بتاتے ہیں کہ ارمغان جو کچھ کہہ رہا تھا آج عدالت میں، ارمغان نے کہا کہ جی مجھے جو ہے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، مجھے واش روم نہیں جانے دیا جاتا، 10 دن سے واش روم نہیں گیا ہوں۔ عدالت نے کہا اگر ایسا ہوتا تو جو ہے تم جو ہے وہ نہ کر سکتے، ظاہری بات ہے یہاں کھڑے نہ ہوتے ایسی۔ پھر اس کے علاوہ ارمغان نے جو کچھ بھی عدالت میں بیان کیا، جو صحافی دوست وہاں موجود تھے وہ یہی بتاتے ہیں کہ اس کے والد کامران قریشی باقاعدہ اشاروں سے اس کو بتا رہے تھے کہ اب یہ کرو، اب یہ کرو، اب یہ کرو، اور جو بھی صورتحال ہوتی ہے ظاہری بات ہے ان کی کوشش تھی۔ یہ ساری چیزیں جو ہے سامنے آئی ہیں۔ اب امید یہ ہے انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا کہ اگلی جو ویڈیو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ کیوں ہے یہ اگلی ویڈیو میں ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح اس معاملے کو، اس کیس کو خراب کیا جا رہا ہے اور کون خراب کر رہا ہے، اور اس میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آگے جا کے ملزمان کو فائدہ دیں گی
اور وہ ان کی ریلیف کا باعث بنے گی۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جو چیزیں مجھے پتہ چلیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ میرے آپ کے ہم سب کے بچوں کو ایسے گندگی سے دور رکھے، اللہ سب کو ہدایت دے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔